اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خواتین حضرات، نالج فیکٹری میں خوش آمدید۔ ناظرین اکرام، اسلام میں خنزیر کو ناپاک اور حرام قرار دیا گیا ہے، لیکن مغرب میں لوگ اس جانور کے گوشت کو بہت شوق سے کھاتے ہیں۔ آپ سوچ رہے ہوں گے آج ہم نے یہ کس قسم کا ٹاپک اٹھایا ہے۔ دراصل اس ٹاپک کی ضرورت اس لیے پیش آئی کہ ہمارے ایک دوست سے کسی مغربی دوست نے پوچھا کہ تم لوگ گائے، بھیڑ اور چکن کا گوشت تو کھاتے ہو، لیکن خنزیر کا گوشت کیوں نہیں کھاتے؟ تو ہمارے دوست نے اسے جواب دیا کہ ہمارے مذہب میں خنزیر کا گوشت حرام ہے۔ جب مغربی دوست نے اس سے پوچھا کہ آخر کیوں حرام ہے، ہر چیز کی ممانعت کے پیچھے کوئی حقیقت ضرور ہوتی ہے، تو ہمارے دوست اسے تسلی بخش جواب نہ دے سکے۔ آج ہم اس حقیقت سے پردہ اٹھانے کی کوشش کریں گے، لیکن ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میں اپنے نئے آنے والے تمام ساتھیوں سے گزارش کرتا ہوں کہ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں، یوں آپ کو ہماری ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے گا۔ ناظرین اکرام، اسلام میں ہر بات کا حکم بلا وجہ نہیں دیا گیا، بلکہ اس کے پیچھے ایک گہری حکمت پوشیدہ ہوتی ہے۔ حال ہی میں ایک جرمن ادارے نے خنزیر کی طبی خصلتوں پر ایک رپورٹ شائع کی ہے، جس کے مطابق خنزیر کی مرغوب غذا مردہ جانور ہیں۔ وہ اپنا پیٹ مردار گوشت سے بھرنا پسند کرتا ہے، خواہ وہ مرا ہوا اس کا ہم جنس جانور ہو یا اس کا باپ۔ اس کے علاوہ خنزیر تقریباً ہر چیز کھاتا ہے، یہاں تک کہ دیگر جانوروں کا فضلہ، میل کچیل اور نشہ آور بیل بوٹیاں بھی نہیں چھوڑتا۔ رپورٹ کے مطابق مردار کھانے سے خنزیر کے جسم میں دیگر جانوروں کے مقابلے میں 30% زیادہ زہریات پائی جاتی ہیں، اور خنزیر کو پسینہ نہیں آتا بلکہ اس کا گوشت ہر پاک ناپاک کو اپنے اندر جذب کر لیتا ہے۔ ایک اور تحقیق کے مطابق دمبے کا گوشت انسانی معدے میں 6 سے 9 گھنٹوں کے دوران ہضم ہوتا ہے۔ اس کا جگر کو فائدہ یہ ہوتا ہے کہ گوشت میں موجود زہریلے اثرات وقت زیادہ ہونے کے سبب انسانی جگر کو زیادہ متاثر نہیں کرتے۔ اس کے برعکس خنزیر کا گوشت 1 سے 2 گھنٹوں میں ہضم ہو جاتا ہے۔ اس کی یہ زود ہضمی مفید ہونے کے بجائے نقصان دہ ہے، کیونکہ ایسے میں اس کی چربی بھی جلد پگھل کر جگر پر حاوی ہونے لگتی ہے۔ جگر زیادہ سے زیادہ زہریلے اثرات سے آلودہ ہو جاتا ہے، جو طبی لحاظ سے ایک خطرناک امر ہے۔ خنزیر کے جسم میں قتل کے 3 گھنٹے بعد ایسے کیڑے مکوڑے پیدا ہونا شروع ہو جاتے ہیں جو ابالنے اور خوب پکانے سے بھی نہیں مرتے۔ خنزیر کے بال آگ کے بغیر صاف نہیں ہو سکتے۔ خنزیر کا گوشت آسانی سے نہیں بھنا جا سکتا، بلکہ یہ پگھل جاتا ہے۔ اس خاصیت کے سبب یہ انسانی گوشت کا مشابہ ہے۔ خنزیر کا گوشت کاسمیٹک پروڈکٹس میں انسانی جلد کے متبادل کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ خنزیر قدرتی طور پر گندگی پسند جانور ہے، اس لیے اس کا گوشت اسلام میں حرام ہے۔ بحیثیت مسلمان ہمیں کسی بھی دلیل کی ضرورت نہیں، اسلام میں حرام ہے تو بس حرام ہے، لیکن ہمیں کچھ دلائل کا علم رکھنا بھی بہت ضروری ہے۔ اگر کسی غیر مسلم سے مناظرہ ہو تو ان کو قائل بھی کر سکیں، کیونکہ وہ اسلام کو نہیں مانتے لیکن سائنس اور تحقیقات پر یقین رکھتے ہیں۔ ناظرین اکرام، اس کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔